अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहिब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते से तज़लील आमेज़ अंदाज में गिरफ़्तार किया गया है। इसके ऊपर जो कानूनदान है उनका ये कहना है कि उन्हें इस अंदाज से और ये कि कमरा अदालत से उन्हें गिरफ़्तार नहीं किया जा सकता था। कमरा अदालत से जो गिरफ़्तारी है और जो अंदाज़ है, जो उसके ऊपर रिएक्शन आ रहा है उस गिरफ़्तारी के ऊपर, वो तो आपके सामने है सारी चीज़ें। लेकिन अहाता अदालत से गिरफ़्तारी जो है इसके ऊपर एक इसी तरह का केस है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। वो भी जो है नैब का केस है और जो नज़ीर सेट की हुई है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की है। इस केस से काफ़ी मिलता जुलता है, इसलिए मैंने समझा कि वो आपके साथ शेयर कर दूं कि जब सुप्रीम कोर्ट में नैब के एक मुल्जिम को सुप्रीम कोर्ट के अहाते से, सुप्रीम कोर्ट प्रेमिसेस से गिरफ्तार किया गया था, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने गिरफ्तार करने वाले जो जिम्मेदारान थे, जो अफसरान थे, उनके खिलाफ किस तरह की कार्रवाई की थी और क्या स्टैंड लिया था। अदालत की तकद्दस जो है उसके ऊपर, जो है डाका डालने वालों के ऊपर, उसके ऊपर हमला करने वालों के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने क्या इकदाम उठाया था और क्या सुप्रीम कोर्ट की ये जो नज़ीर थी इससे इस्लामाबाद हाई कोर्ट आज फ़ायदा उठा सकती थी, इसके ऊपर इकदाम उठा सकती थी, उसी तरह का फैसला दे सकती थी उन अफराद के खिलाफ, उन जिम्मेदारान के खिलाफ जिन्होंने आज ये सारा किया और उसके नतीजे में जो सब कुछ चल रहा है कई घंटों से मुल्क में। ये जो मेरे पास केस है मैं उसकी जानिब आता हूँ। ये जुलाई 2008 का केस है। पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी विफाक में और सुप्रीम कोर्ट का केस था। उस टाइम के जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे उनका नाम जो है जस्टिस अब्दुल हमीद डोगर साहब थे, पीसीओ जज थे, लेकिन उन्होंने अपने जो अदालत का तकद्दुस है उसका भरपूर दिफा किया और जिन्होंने ऐसा इकदाम उठाया जैसा कि 9 मई 2023 को उठाया गया, वज़ीर आज़म इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म के साथ जो रवैया अपनाया गया, अफसरान ने जो जुर्रत की उस टाइम, उनको उन्होंने जिस तरीके से निशान इबरत बनाया, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। मेरे पास इस हवाले से जो खबर है वो ये डॉन न्यूज़ की खबर है, इसका मेरे पास ये प्रिंट है। ये मैंने पॉइंट्स बनाए हुए हैं जो आपके साथ शेयर करने वाले हैं। जो ये इमरान खान साहब का जो केस है, उनकी गिरफ्तारी का जो मामला है, उसके साथ जो मुशाबिहत है, वो सारे पॉइंट्स मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं। ये केस क्या था, किस तरीके से अदालत ने कौन से रिमार्क्स दिए और जो गिरफ्तार करने वाले थे उनके खिलाफ अदालत ने क्या इकदाम किया, ये सारा मैं आपके सामने रखता हूँ। तो ये जो वाकया था, ये खबर मेरे पास है नासिर इकबाल साहब जो रिपोर्टर हैं डॉन के, उनकी खबर है 25 जुलाई 2008 की। ये वाकया होता है 24 जुलाई का, इसके ऊपर लिखा हुआ है 24 जुलाई को ये सब कुछ होता है डॉन की इस रिपोर्ट के मुताबिक। और ये क्या होता है ये मैं आपके साथ सारा आपके सामने रखता हूँ। आपको पता चलेगा कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट को किस तरह का स्टैंड लेना चाहिए था, सुप्रीम कोर्ट ने इसी तरह के मामले में, इसी तरह की सिचुएशन में क्या किया था। आज जो शख्सियत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने थी वो मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म थे और मकबूल तरीन इस टाइम की जो पार्टी है पाकिस्तान की सियासी पार्टी, उसके रहनुमा थे। और लेकिन उस टाइम जो मुल्ज़िम थे उनकी इतनी बड़ी हस्ती भी नहीं थी। एक जो थे अकाउंटेंट थे एक कंपनी के, हारिस स्टील इंडस्ट्रीज़ के, उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने जो था बहुत ज़्यादा स्टैंड लिया था। ये सारा मैं आपके सामने रखता हूँ, जो मैंने इस स्टोरी में से पॉइंट बना के रखे हुए हैं वो आपके साथ शेयर करता हूँ। ये सारा वाकया होता है 24 जुलाई 2008 को। हारिस स्टील इंडस्ट्रीज का केस होता है सुप्रीम कोर्ट में। इस केस के सिलसिले में एक समाअत होती है सुप्रीम कोर्ट में। इसी केस के सिलसिले में, हारिस स्टील इंडस्ट्रीज केस में, समाअत के बाद ये होता है कि केस का एक मुल्जिम, उस मुल्जिम का नाम होता है इरफान अली। वो हारिस स्टील इंडस्ट्रीज का अकाउंटेंट होता है। वो जब समाअत खत्म हो जाती है तो सुप्रीम कोर्ट की जो बिल्डिंग है वो उसके ग्राउंड फ्लोर के ऊपर जाता है। ग्राउंड फ्लोर पे जब जाता है तो नैब के जो लोग होते हैं वहां पे मौजूद होते हैं, नैब का ये केस होता है, वो देख रहे होते हैं। जब वो बिल्डिंग के ग्राउंड फ्लोर पर जाता है तो नैब के 4 से 5 लोग जाते हैं। इरफान अली साहब जो मुल्जिम होते हैं इस केस में, उनको पकड़ते हैं, मारते पीटते हुए, घसीटते हुए उनको लेकर जाते हैं, बाहर गाड़ी में डाल देते हैं। और मीडिया, कैमरामैन, ये लोग भी वहाँ पे मौजूद होते हैं, वो उसको देख भी लेते हैं। नैब की जो बर्बरियत होती है, जैसा कि आज जो तशद्दुद किया है, जो शीशे तोड़े गए हैं अदालत में, जो लोगों के सर फोड़े गए हैं,
لہو لہان کیا گیا لوگوں کو. ہم نے سب نے وہ دیکھا ہے ویڈیوز کے اندر، کلپس جو شیئر ہوئے ہیں اس کے اندر. اس ٹائم بھی یہ لوگوں نے بنا لیے وہاں پہ جو میڈیا کے لوگ موجود تھے. تو ملزم کو جو نیب کی جانب سے تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے اور احاطہ عدالت سے گرفتار کیا جاتا ہے. اس گرفتاری کے فوری بعد کیا ہوتا ہے کہ ہارس اسٹیل انڈسٹریز کے وکلا جو ہوتے ہیں، بڑے سینئر وکلا صاحبان ہوتے ہیں، جن میں ان کے نام میں بتا دیتا ہوں: سید شریف الدین پیرزادہ صاحب، بابر امان صاحب اور وسیم سجاد صاحب. یہ جو ہوتے ہیں یہ اسی ٹائم سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر کر دیتے ہیں، اور وہ ملزم کی گرفتاری کے معاملے کے اوپر کہ یہ ہوا ہے. اس کے اوپر جو اس ٹائم کے چیف جسٹس تھے عبدالحمید ڈوگر صاحب، وہ 3 رکنی خصوصی بینچ جو ہے وہ بلا لیتے ہیں فوری طور پہ اس کی سماعت کے لیے. اور جو ملزمان ہوتے ہیں اس واقعے کے، نیب کے جو افسران ہوتے ہیں، ان کے اوپر وہ 2 افسران ہوتے ہیں نیب کے اس واقعے کے جو مرکزی ملزمان ہوتے ہیں جنہوں نے یہ سارا کردار ادا کیا. ان کے نام میں بتا دیتا ہوں: ایک کرنل ریٹائرڈ ہوتے ہیں طارق بھٹی، اور دوسرے نیب کے تحقیقاتی افسر ہوتے ہیں IO جن کا نام ہوتا ہے محمد اسلم. یہ 2 افسر ہوتے ہیں. جو سپریم کورٹ کا یہ بینچ ہوتا ہے چیف جسٹس عبدالحمید ڈوگر صاحب کا 3 رکنی بینچ، یہ حکم دیتا ہے. ایک سینئر پولیس افسر وہاں پہ موجود ہوتے ہیں عدالت میں، وہ کہتے ہیں کہ ان کو فوری طور پہ گرفتار کیا جائے. گرفتار کرنے کا ان کو حکم دیا جاتا ہے، اور گرفتار کروا کے سپریم کورٹ ان افسران کو جنہوں نے سپریم کورٹ کے احاطے میں توہین کی ہوتی ہے عدالت کے احاطے کی، عدالت کے تقدس جو ہے اس کو پامال کیا ہوتا ہے، ان کو فوری طور پہ جیل بھجوا دیا جاتا ہے. یہ ڈان کی سٹوری ہے. یہ اسی ٹائٹل سے آپ لکھیں گے گوگل میں تو آ جائے گی، یہ ابھی سرچ میں موجود ہے. تو نیب آفیسرز ہیلڈ فار بیٹنگ ایکیوزڈ آن سپریم کورٹ پریمیسز، یہ آپ لکھیں گے یہی چیز جو میں نے ابھی پڑھی ہے تو یہ پوری سٹوری آپ کے سامنے آ جائے گی. اس کے بعد اس کیس میں چیف جسٹس عبدالحمید جو اس کی سربراہی کر رہے ہوتے ہیں بینچ کی، وہ بڑے غصیلے لہجے میں، سٹوری کے اندر لکھا ہوا ہے کہ بڑے غصیلے لہجے میں انہوں نے آبزرویشن دی. انہوں نے کیا آبزرویشن دی؟ نیب کے ان افسران کو عدالت کے تقدس کا کوئی خیال نہیں. یہ چیف جسٹس صاحب نے اس ٹائم کہا. انہیں یعنی کہ نیب کے افسران کو جنہیں انہوں نے جیل بھیج دیا تھا اسی ٹائم، انہیں عدالت کے احاطے سے کسی کی گرفتاری کا اختیار کس نے دیا ہے؟ یہ انہوں نے اس سماعت کے دوران سوال اٹھایا، اور بڑے غصیلے انداز میں انہوں نے یہ سوال اٹھایا. چیف جسٹس جو تھے انہوں نے ایک اور آبزرویشن دی جو اس کیس کے لحاظ سے عمران خان صاحب کا جو کیس ہے اس میں ان کی گرفتاری کا جو طریقہ کار ہے اس میں بڑی اہمیت کی حامل ہے. آبزرویشن کیا دی؟ انہوں نے یہ آبزرویشن دی: اگر نیب کے ان افسران کے پاس وارنٹ بھی ہوتے، ملزم کی گرفتاری کے وارنٹ بھی ہوتے، تب بھی انہیں ملزم کو عدالت کے احاطے سے باہر گرفتار کرنا چاہیے تھا. یعنی کہ عدالت کے احاطے کے اندر جو انہوں نے کیا، عدالت کے تقدس کا پامال کیا، اگر ان کے پاس وارنٹ بھی ہوتے ملزم کی گرفتاری کے نیب کے پاس، تو تب بھی انہیں یہ چاہیے تھا کہ وہ عدالت کے احاطے سے باہر ملزم کو گرفتار کرتے. عدالت کے اندر جو انہوں نے کیا ہے وہ غلط کیا ہے. اس کیس کے اندر جو سپریم کورٹ کا بینچ تھا 3 رکنی چیف جسٹس کی سربراہی میں، اس نے اس ٹائم کا جو چیئرمین نیب تھا ان کا نام تھا نوید احسن، ان کو بلایا ہوا تھا. اور جن لوگوں کو بلایا ہوا تھا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. نیب کے پروسیکیوٹر جنرل تھے ڈاکٹر دانشور ملک صاحب، ان کو بلایا ہوا تھا. اس ٹائم کے اٹارنی جنرل تھے ملک محمد قیوم، ان کو بلایا ہوا تھا. اور دیگر جو افسران تھے جنہوں نے ملزم عرفان علی کے ساتھ، جو کہ ہارس اسٹیل انڈسٹریز کے اکاؤنٹنٹ تھے، اس طرف تو وزیر اعظم ہے سابق پاکستان کے جنہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے سے گرفتار کیا گیا، وہ اکاؤنٹنٹ تھے، تو ان کے ساتھ بدتمیزی کرنے والے جو افسران تھے ان سب کو بلایا ہوا تھا. اور کیس کے آخر میں، سماعت کے آخر میں گرفتار بھی کروا لیا، جیل بھی بھجوا دیا جنہوں نے یہ سارا کیا تھا معاملہ. تو کیس کے آخر میں جو تھا، عدالت نے، سپریم کورٹ نے چیئرمین نیب کو حکم دیا تھا کہ نیب افسران جو تھے جنہوں نے یہ سارا کام کیا تھا ان کے خلاف محکمانہ کارروائی شروع کی جائے، اور ملزم جن کو گرفتار کیا گیا تھا نیب کی جانب سے اس سارے غلط طریقے سے، اس کو رہا کیا جائے. یہ حکم بھی جاری کیا تھا. تو یہ سپریم کورٹ کی ایک بڑی ایک واضح قسم کی نظیر ہے عدالتی جو ہے، اور 2008 کی ہے، اب 2023 ہے.
اور آج کے دور میں جو نظیریں ماضی میں تھیں ان کی روشنی میں اگر چلا جاتا تو یہ کسی ادارے کو، چاہے وہ رینجر ہوتی یا نیب ہوتی یا کوئی بھی ہوتا، اس انداز سے گرفتاری اس مطلب ناگ ہوتی عمران خان کی. اور یہ بڑے واضح انداز میں موجود تھا کہ اگر کوئی اس طرح کا کام کرتا ہے کورٹ پریمیسز سے، کوئی اس طریقے سے ملزم کے ساتھ، کسی بھی ملزم کے ساتھ کرتا ہے تو اس کا کیا انجام ہو سکتا ہے. یہ ساری ایک وہ چیز تھی جس کے اوپر عمل ہوتا ہوا ہمیں نظر نہیں آیا.